الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبی کا نام نقطوں سے بری ہے، نبی کا نام نقطوں سے بری ہے، نبی کا نام نقطوں سے بری ہے، یہاں بھی مستقل بے سایگی ہے، یہاں بھی مستقل بے سایگی ہے، اسے سائے میں کملی کے سکھانا، اسے سائے میں کملی کے سکھانا، یہ بی بی فاطمہ کی اوڑھنی ہے، یہ بی بی فاطمہ کی اوڑھنی ہے، رخ انور کو دیکھوں کب ہے ہمت، رخ انور کو دیکھوں کب ہے ہمت، نظر قدموں پہ جا کر رک گئی ہے، نظر قدموں پہ جا کر رک گئی ہے، نبی کے نقش پا کے پیچھے پیچھے، نبی کے نقش پا کے پیچھے پیچھے، نظر جنت میں جا کر بس گئی ہے، نظر جنت میں جا کر بس گئی ہے، اسے سائے میں کملی کے سکھانا، اسے سائے میں کملی کے سکھانا، یہ بی بی فاطمہ کی اوڑھنی ہے، یہ بی بی فاطمہ کی اوڑھنی ہے، نبی کے عشق کے ماروں کا مارا، نبی کے عشق کے ماروں کا مارا، جمیل و دین شرفی قادری ہے، جمیل و دین شرفی قادری ہے، نبی کا نام نقطوں سے بری ہے.